طلن بہت سے لوگوں کو حکومت دی، اسی میں سے عمران خان بھی ہیں جن کو اللہ نے حکومت دی ہے، اور پچھلے پاکستان کی تاریخ میں کوئی ایک حکمران ایسا نہیں گزرا جس نے یہ خواہش ظاہر کی ہو، یہ تمنا کی ہو، یہ ارادہ کیا ہو. ارادہ تو بڑی بات ہے، صرف خواہش ہی ظاہری کی ہو کہ ہم پاکستان کو مدینہ والی فلاحی ریاست بنائیں گے.